دوستو آج کی ویڈیو میں ہم جانیں گے کہ دل کی حفاظت کیوں ضروری ہوتا ہے۔ جگر ہمارے جسم کے عضو کا پاور ہاؤس ہے، یہ پروٹین، کولیسٹرول، وٹامن، معدنیات اور یہاں تک کہ کاربوہائیڈریٹ کی ذخیرہ کرنے مختلف طرح کے ضروری کام کرتا ہے۔ جگر ہمارے جسم بہت اہم کردار ادا کرتا ہے، ہمارا سارا نظام جگر کی بدولت چلتا ہے، اس لیے جگر کی صحت بہت ضروری ہے۔ صحت نامہ کے مطابق جگر کے مسائل کی وجہ سے بہت سی بیماریاں ہوتی ہیں۔ جگر کی صحت کو برقرار رکھنے کے لیے بہت سے قدرتی طریقے ہیں جن کو استعمال کر کے ہم اپنے جگر کو تندرست رکھ سکتے ہیں۔ چند فائدہ مند غذا اور مشروبات کے استعمال سے جگر کو صاف رکھا جا سکتا ہے جو درج ذیل ہے۔ جگر کی صحت کو فروغ دینے کے لیے ایک مشروب بہت اہم ہے جو ہمارے جگر کی صحت کے لیے بہت ہی فائدہ مند ہے۔ مطالعات سے پتہ چلا ہے کہ کافی جگر کی بیماریوں سے بچاتی ہے، یہاں تک کہ ان لوگ کو بھی جو پہلے سے ہی جگر کی بیماریوں میں مبتلا ہوتے ہیں، کافی کے استعمال سے کینسر کے خطرے کو کم کیا جا سکتا ہے اور اس سے جگر کی سوزش پر بھی مثبت اثرات پڑتے ہیں۔ یہاں تک کہ جگر کی دائمی بیماری میں مبتلا افراد کے موت کے خطروں کو کم کیا جا سکتا ہے۔ سب سے زیادہ ان افراد کو فائدہ حاصل ہوتا ہے جو دن میں کم از کم 3 کپ پیتے ہیں۔ کافی سوزش کو بھی کم کرتے ہیں اور کولیجن کی سطح کو بھی بڑھاتی ہے۔ اس میں موجود اینٹی آکسیڈنٹ نقصان دہ ریڈیکلز کو بھی اثر کر دیتے ہیں جو جسم میں موجود خلیوں کو نقصان پہنچانے دیتے ہیں۔ اگرچہ کافی کے بہت سے صحت مند فوائد اور بھی ہیں جو کہ ہم کسی اور ویڈیو میں جانیں گے۔ چائے کو بڑے پیمانے پر صحت کے لیے فائدہ مند سمجھا جاتا ہے، لیکن شواہد سے پتہ چلتا ہے کہ اس کو جگر کے لیے خاص فوائد ہو سکتے ہیں۔ جو لوگ گرین چائے پیتے ہیں ان میں جگر کے کینسر کا امکان کم ہوتا ہے۔ سب سے کم خطرہ ان لوگوں میں دکھا ہے جو روزانہ 4 یا 4 سے زیادہ کپ پیتے ہیں۔ سبز چائے جگر میں انزائم اور چربی کی سطح کو بہتر بنا سکتی ہے، تاہم اگر آپ گرین چائے کا عرق لے رہے تو احتیاط برتیں کیونکہ اس سے نقصان بھی ہو سکتا ہے۔ چکوترا، چکوترا میں اینٹی آکسیڈنٹ ہوتا ہے جو قدرتی طور پر جگر کی حفاظت کرتے ہیں۔ مطالعات سے یہ بھی معلوم ہوا ہے کہ اینٹی آکسیڈنٹس ہیپاٹائٹک فائبروسس کی نشو نما کو کم کر سکتے ہیں۔ چکوترا میں موجود اینٹی آکسیڈنٹ سوزش کو کم کر کے اور اس کے حفاظتی میکانزم میں اضافہ کر کے جگر کی حفاظت کرتا ہے۔ انگور، خاص طور پر سرخ اور جامنی رنگ کے انگور طرح طرح کے فائدہ مند پودوں کے مرکبات پر مشتمل ہوتے ہیں۔ انگور کا رس جگر کو فائدہ پہنچا سکتے ہیں، بشمول سوجن کو کم کرنا، نقصان کو روکنا اور اینٹی آکسیڈنٹس کی سطح میں اضافہ شامل ہے۔ مزید برآں انگور ہمارے جگر کے لیے فائدہ مند ہے۔ چکندر کا جوس نائٹریٹ اور اینٹی آکسیڈنٹ کا ایک ذریعہ ہے جو دل کو صحت فائدہ مند پہنچاتا ہے اور آکسیڈیٹیو نقصان اور سوزش کو کم کرتا ہے۔ چکندر کا جوس جلد کے لیے بھی بہت اچھا ہے۔ گریدار میوے میں زیادہ مقدار میں چکنائے غذائی اجزاء شامل ہے، بشمول اینٹی آکسیڈنٹ، وٹامن اے شامل ہے جو صحت کے لیے بہت مفید ہے۔ اپنے کھانے میں ان غذاؤں کو شامل کرنا ایک قدرتی اور صحت مند طریقہ ہے جس سے آپ کے جگر کو اور بھی عمدہ صحت ملتی ہے۔ دوستو اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کر کے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ چینل پر نئے آئے ہو تو چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ میں دی گھنٹی کے نشان کو بھی دبائے تاکہ آپ کو ہر ویڈیو کی نوٹیفکیشن وقت پر ہی مل سکے۔ ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔